السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشتیاق صاحب کیا حال چال ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اور جلد سے آپ ماشاء اللہ کیسا رہے آپ کا؟ الحمدللہ جلسہ نہایت ہی ببرکت اور مہمانوں سے بھرا ہوا تھا. اللہ کے فضل سے 43,600 پیپل تھے جنہوں نے جلسہ اٹینڈ کیا, اور اللہ کے بے انتہا فضلوں نے گوارس ہمیں بنایا اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا حقدار بھی ہم بنے. اور اتنے احباب سے ملاقات ہوئی, اتنے آئیڈیاز چینج کیے گئے. میری ڈیوٹی بھی تھی بازار میں, بازار کی میں 3 دن سے نائٹ شفٹ کر رہا ہوں اللہ کے فضل سے ایز اے نائب ناظم, اینڈ اللہ کے فضل سے بہت اچھا پروگرام رہا. کوئی کسی قسم کی ہمیں مشکل نہیں ہوئی, ہر بندہ تعاون کرنے والا تھا, ہر بندے نے بڑی محبت اور شفقت کے ساتھ, اور ہر بندہ ایک دوسرے کو سلام کرنے میں پہل کر رہا تھا. اگر کوئی کمپلیکیشن بھی کہیں آئی تو اس کو بڑے اچھے طریقے سے سالو کیا گیا, کہ ایک الہی جماعت کا معیار جو ہے وہ ہر طرح سے قائم رکھا گیا. اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اتنی دعائیں ہیں, ان کی سب کے ہم وارث ٹھہرے, اور خلیفۃ الخامس کی دعاؤں کے ہم وارث ٹھہرے. اللہ تعالیٰ ان کے صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے, ان کا سایہ تھا دیر ہمارے سر پر سلامت رکھے. الحمدللہ ویری ہیپی ٹو بی ہیئر الحمدللہ, اور بہت اچھا ٹائم گزرا جی. ابھی دل ہی نہیں کر رہا وہ گھر جانے کو. صحیح بات ہے, بہت انجوائے کیا, موسم بہت اچھا تھا اور ماحول تو بہت پیارا ہوتا ہے, یہ دینی ماحول ہوتا ہے. کھانے بہت اچھے تھے, کھانا بڑا اچھا تھا, بازار کے کھانے بڑے اچھے تھے, دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے ہم نے مسالہ فش ٹکے مل شیک, ہم نے بڑے بڑے ملکے انجوائبل کام کیے ہیں. جیسے پاکستان ہے ویسے ہی لگ رہا تھا ماحول, مل بیٹھ کے کھایا بھی ہے, بیٹھا بھی ہے, گپے بھی لگائی ہیں, جلسہ بھی سنا ہے, اور اللہ کے بے انتہا فضلوں کے باعث بنی. اچھا, یہ جلسہ ہوتا ہے, یہ تقریباً ہمارے جو پروگرام ہوتے ہیں ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ایک تو دین کی ایکسرسائز کے بار بار بتاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, اچھے کام اور جو بھی صورتحال ہے کہ وہ اچھے کام کریں, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کریں. دوسرا ورزشی مقابلہ جات ہوتے ہیں, تو آپ نے ماشاء اللہ جان بھی نہیں ہوئی ہے, وہ بھی کرتے ہوں گے ماشاء اللہ؟ جی جی ماشاء اللہ, میں جم ریگولر کرتا ہوں. پچھلے کچھ مہینے سے مجھے چوٹ لگی ہوئی ہے کمر میں, تو میں نے چھوڑی ہوئی ایکسرسائز, لیکن میں ہلکی پھلکی ایکسرسائز کر رہا ہوں, بیڈمنٹن کھیل رہا ہوں, ہائکنگ پہ جا رہا ہوں, لیکن اس وقت جم چھوڑا ہوا ہے کیونکہ ڈاکٹر نے کہا تھا تھوڑی دیر ریسٹ کریں, تو ابھی ان شاء اللہ جم پھر جوائن کر لیں گے نیکسٹ ویک سے. بہت شکریہ. آپ ماشاء اللہ, میں دوستوں کو بتاؤں کہ یہ خدام ہے یا ابھی انصار ہو گئے ہوں؟ ماشاء اللہ یار, ہمارے دیکھتے دیکھتے آپ بالکل چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے, اور ابھی چھوٹا بھائی جو اخلاق ہے وہ بھی انصار. اچھا ماشاء اللہ. اچھا یہ بھی ایک بات بتاؤں کہ یہ جو بہت ہی پیارے دوست اشتیاق صاحب ہیں, یہ ہمارے 9 برادر میں سے ایک برادر ہے, یعنی سب سے چھوٹے سے بڑے ہیں آپ نا. جی جی. ہاں, تو بہت پیار اور محبت کرنے والے ہیں یہ سارے بھائی, اور بہت اچھے اخلاق کے مالک ہیں, تو ہمدرد ہیں. اچھا بیٹے, آپ بتائیں, السلام علیکم, آپ بھی جلسے پہ آئے, کیسا انجوائے کیا؟ اچھا تھا جلسہ, بڑا مزہ آیا, بہت انجوائے فل تھا, میں مجھے مزہ آیا صحت ڈیوٹیاں کرنے کے لیے. میں بہت ساری ڈیوٹیاں کی ہیں, ان کا مزہ بھی آیا, اور وہ اتنا اچھا ویدر تھا, اور بڑا اچھا ماحول تھا, ایوری ون واز ان ویری گڈ اسپرٹ, اینڈ آئی ہوپ اٹ ول بی دی سیم نیکسٹ ایئر. اچھا اخلاق صاحب, یہ میں بتاتا چلوں, ان کے پاپا بھی بیچ میں ڈیوٹی کرتے ہیں اور دادا وہ بھی, اور ماشاء اللہ یہ میرا وہ لگتا ہے نواسے لگتا ہے, مگر بہت پیارے, ساری فیملی بہت زیادہ جماعتی طور پہ کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے. بہت پیارے بچے ہیں, کھیلنے کی عمر ہے مگر ڈیوٹیاں کرتے ہیں جلسے کے دنوں میں بڑھ چڑھ کے. تو اخلاق اشتیاق بھائی بہت شکریہ آپ کا بھی, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا. میں نے جلسے میں 3-4 ٹرائیاں کی ہیں, ہر ٹرائی ناکام رہی ہے. اخلاق صاحب ڈیوٹی کر رہے تھے, اشتیاق صاحب, ان کے پاس ٹائم بالکل نہیں تھا. ابھی گپ شپ کر رہے تھے ہم لوگ, جلسہ ختم ہو گیا ہے, وہ فارغ ہو چکے ہیں, تو میں نے اچانک پھر کیمرہ نکال لیا, میں نے کہا چلے گپ شپ کرنے کے بجائے ہم ریکارڈ کر لیتے ہیں. بہت شکریہ اشتیاق بھائی, بہت شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم.